अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। अडियाला वाली मुलाकातें जी हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट को महंगी पड़ चुकी हैं। एस्टैब्लिशमेंट ने मुलाकातें इसलिए करवाई कि हुकूमत को जरा दबाव में लाया जाए कि देखिए इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट से जमानतें तो वैसे मिल गई हैं, एक मुकदमा है अलकादर ट्रस्ट वाला और किसी वक्त भी उसके अंदर जमानत हो सकती है। जैसे ही केस लगेगा तो सबसे पहले तो जमानत उसके अंदर हो गई, तो बाकी छोटे मोटे केस है, इमरान खान बाहर आ जाएंगे। और जैसे ही थोड़ा सा हाथ हल्का रखा तो कल अडियाला के बाहर बड़ी तादाद में कारकुन भी पहुंच गए, उन्हें गिरफ्तार भी नहीं किया गया, इमरान खान की बहनों की मुलाकातें भी हो गई। तो एक पहले तो यह देखा जा रहा है कि हुकूमत को डराने के लिए ये मुलाकातें करवाई गई कि देखिए इमरान खान के साथ हम नरमी करने जा रहे हैं और फिर आपकी खैर नहीं है। अगर यह भी सोच थी तब भी हुकूमत का फायदा हो गया है कि हुकूमत को अब ये यकीन हो गया कि इमरान खान के बयानात के बाद और इमरान खान के अग्रेसिव जो फैसले है, हिकमत अमली है, उसके बाद अब इमरान खान तो बाहर आते हुए नजर नहीं आ रहे। अगर एस्टैब्लिशमेंट ने हल्की सी नरमी की थी कि इमरान खान को दाना डालेंगे और इमरान खान वो दाना चुग लेगा कि देखो ना मुलाकातें शुरू हो गई, अगरचे भांजे उठा लिए, जरा अलीमा खान जाकर रोएगी, कहेगी प्यारे भाई मेरे 2 बच्चों को उठा लिया गया है, तुमने बड़ी कुर्बानी दे ली है इस बेवफा कौम के लिए, मेरे भाई अब आप बस कर दो, मेरे बच्चों का मामला है। तो वो बात भी नहीं बनी। इमरान खान को जैसे ही मौका मिला कि मुलाकातें हो गई हैं, इमरान खान का ऐसा पैगाम आया कि जो पीटीआई का तगड़े से तगड़ा रहनुमा भी ट्विटर पर उसको रीपोस्ट नहीं कर पा रहा, इतना सख्त वो इमरान खान का फील्ड मार्शल के हवाले से बयान आया। तो ऐसा हर लिहाज से ये चीजें उल्टी पड़ गई। तीसरा ये कि जिमनी इलेक्शन, क्योंकि ये जो टाउट है एस्टैब्लिशमेंट के पीटीआई के अंदर, इन लोगों ने तो कह दिया था हम जिमनी इलेक्शन में जाएंगे, टिकटों के रेट भी लगना शुरू हो गए थे। इमरान खान ने कहा नहीं, अपना किबला दुरुस्त कर लो, हम इसमें नहीं जाएंगे। अब हुआ क्या, इसका हुकूमत को क्या नुकसान होगा? हुकूमत को यह नुकसान होगा कि अब इलेक्शन के अंदर वो जा ही नहीं सकते। अगर इलेक्शन होता, सीटें खाली, फॉर्म 47 के जरिए इन्होंने पीटीआई के वोट भी अपनी झोली के अंदर डाल के, अगर इनको 5,000 पड़े हैं 55,000 बना के इन्होंने सीट कौमी असेंबली की या सूबाई असेंबली की अपने नाम कर लेनी थी। अब क्या होगा, पोलिंग स्टेशन वैरान होंगे, इतने भी लोग पोलिंग स्टेशन पर नहीं जाएंगे जितने कम अज कम रिक्वायर्ड होते हैं कि इतना टर्न आउट हो तो उसको इलेक्शन कहा जा सकता है। तो अब इलेक्शन कमीशन भी परेशान कि करें तो क्या करें। यानी जिसने भी इमरान खान को टेस्टर लगाया था ना कि जरा चेक तो करें, जरा पानी तो चेक करें, सूरत हाल क्या है, वो सब का टेस्टर जो है ना वो उल्टा पड़ चुका है। और फिर जो दबंग सरप्राइज आ रहे हैं, यानी इस्तीफे पर इस्तीफा, कल रात से हम रिपोर्ट कर रहे हैं मुख्तलिफ इस्तीफे जो आ रहे हैं। अभी जो सबसे बड़ा इस्तीफा आया वो जुनैद अकबर का है। जुनैद अकबर ने अपना इस्तीफा लिखा, आमिर डोगर जो चीफ व्हिप है पीटीआई के, उनको दिया और कौमी असेंबली से वो हाथ झाड़ कर निकल चुके हैं। उन्होंने कहा खान कौमी असेंबली की सीट भी मांगेगा, 1 मिनट नहीं लगाऊंगा और इस्तीफा दे दूंगा। अब ये बहुत बड़ी कमेटी है, यानी पाकिस्तान की मौजूदा असेंबली की जो सबसे बड़ी कमेटी है, उससे कहते हैं ये जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी होती है, जिसमें किसी को भी बुलाया जा सकता है कि आओ जरा जवाब दो, पैसा किधर खर्च किया, सड़कें कैसी बनी, करप्शन कहां पे हुई। तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी से जुनैद अकबर ने इस्तीफा दे दिया है और ये किसी सरप्राइज से कम नहीं है। इससे पहले सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब ने भी इस्तीफा दिया है, अली अमीन गंडापुर के भाई ने इस्तीफा दिया है, केपीके के इकबाल अफरीदी ने इस्तीफा दिया है, दीगर एमएनएज ने भी इस्तीफा दिया है कमेटियों से। और अब खबर है चेयरमैन इमरान खान का हुक्म, एमएनए अली असगर खान ने कौमी असेंबली की कायमा कमेटियों से इस्तीफा दे दिया। तो अली असगर खान साहब ने भी इस्तीफा दे दिया। बात करने का मकसद यह है कि पिछले 24 घंटों के दौरान कम से कम 5 इस्तीफे आ चुके हैं, कम से कम 5। और अभी ये लाइन लंबी, अभी अगला जो होगा ना, असेंबलियों से इस्तीफे, जुडिशल कमीशन से इस्तीफे, यानी ये जो एक निजाम तख्लीक किया गया है ना, और इसके अंदर पीटीआई अपोजिशन सारा कुछ मौजूद है, इस वजह से ये निजाम चल रहा है।
ایک لیجٹیمیسی ملی ہوئی ہے اس نظام کو. تو اب اس نظام کی چولہے جو ہے نا وہ عمران خان نے مزاحمت کے ذریعے بھی اور اس نظام سے نکل کر بھی, ہو سکتا ہے اگلے چند دنوں میں آپ فیصلہ سنیں. عمران خان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے عدالتوں کا بھی بائیکاٹ کر دو. کل عمران خان نے اپنے ٹویٹ میں کہا نا بے ضمیر جج, یہ ملک کے اندر جو ظلم ہو رہا ہے بے ضمیر ججوں کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو ان قریب آپ دیکھیں گے الیکشن کا بائیکاٹ, اسمبلیوں کا بائیکاٹ, کمیٹیوں کا بائیکاٹ, عدالتوں کا بائیکاٹ, تو پورے سسٹم کا بائیکاٹ کر دیا جائے گا. اور ساتھ ہی عمران خان لوگوں کو سڑکوں پر نکالنے کے حوالے سے, چاہے وہ اگلے مہینے سے بھی جلسے شروع ہو جائیں گے, نومبر سے بھی باقاعدہ جلسے شروع ہو جائیں گے, اس حکومت کو جو پہلے ہی اب جس کا بیڑا گرک ہو چکا ہے سیلاب, دیکھیں نا بھارت نے پانی روک کے رکھا, اب وہ تھوڑا تھوڑا کر کے پانی چھوڑ سکتے تھے, یعنی اتنا پانی وہ چھوڑ سکتے تھے کہ پاکستان اسے ایڈجسٹ کر لے. اب تو احسن اقبال بھی مان گیا نا حکومتی وزیر کہ بھارت نے یہ آبی جھاریت کی ہے, انہوں نے پانی روک کے رکھا, اپنے ڈیم وہ بھرتے رہے. جب ڈیم فل بھر گئے اس وقت انہوں نے پانی, یہ ایک حملہ ہے, یہ ایٹم بم سے کم نہیں ہے حملہ. اتنا لوگوں کا نقصان ہو سکتا ہے ایٹم بم چلنے سے بھی نہ ہو, اتنا جنگوں سے بھی نہ ہو. پہلے انہوں نے پانی روکا, ہم نے کہا تم ہمارا پانی بند کرو گے ہم تمہاری سانسیں بند کر دیں گے. اب انہوں نے پانی چھوڑ دیا. کبھی پانی روک کر بلیک میل کرتے ہیں, کبھی پانی چھوڑ کے نقصان کرتے ہیں, اور ہم صرف تماشائی بنے ہوئے ہیں. ہماری صرف ڈالروں پر نظریں ہیں اور ڈالر آنا شروع ہو گئے ہیں. یعنی آپ جشن منانا چاہیے, حکومتوں کو ڈالر آنا شروع ہو گیا. خبر ہے گیٹس فاؤنڈیشن, جو بل گیٹس کی فاؤنڈیشن ہے, گیٹس فاؤنڈیشن کا پاکستان کے سیلاب متاثرین کے لیے $1 ملین امداد کا اعلان. تو بس ٹھیک ہے, جن کا نقصان ہوتا ہے ہمیشہ سے وہ اپنے مکان خود بناتے ہیں, تو لہٰذا سیلاب کے پیسے آنا شروع ہو گئے, پہلے بھی آئے تھے, اب ڈالروں کا منہ کھل گیا ہے, تو بس ٹھیک ہے اب دہاڑیاں لگیں گی. تو اسی لیے مریم نواز جاپان کے دورے پہ, اور عظما بخاری کپڑے ڈسکس کر رہی ہیں میڈم کے, اور گالیاں دے رہی ہیں پریس کانفرنس کے اندر, لوگوں کو گالیاں دے رہی ہیں کہ تم مریم بی بی کے کپڑوں کی بات کرتے ہو, تمہاری مائیں تو کپڑے ہی نہیں پہنتی, اس طرح کی. اور پھر مریم بی بی جاپان سے آئی تو مری آ کے بیٹھ گئی. وہ تنقید ہوئی میڈیا پہ, کیپٹن صفدر سے صحافیوں نے پوچھ لیا کہ وہ آپ کی مسز کدھر ہے جو پنجاب کی چیف منسٹر ہیں, تو کیپٹن صفدر نے کہا کہ وہ جدھر بھی ہیں وہ ہمیں پتا ہے, ہمیں صوبہ سنبھالنا آتا ہے. تو اب خبر ہے مریم نواز نکلی ہیں مری سے, اور وہ راوی پل پر پہنچی ہے. راوی پل پر پانی کا انہوں نے معائنہ کیا اور ہاتھ ہلا کے جو ہے وہ خراج تحسین پیش کیا ریسکیو ورکرز کو, بڑا احسان کیا ہے. دیکھیے اب سیلاب کو مریم نواز کی وجہ سے نہیں آیا کہ مریم نواز سیلاب لے کے آئی ہیں, مریم نواز کو گالیاں دینا شروع کر دیں, لیکن سیلاب سے نمٹنا, اس سیلاب کے بعد کی صورتحال سے نمٹنا, سیلابی صورتحال کے دوران لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا, ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا, یہ مریم بی بی کا حق ہے. کیوں؟ اور اگر وہ نہیں, یعنی آج کہا گیا وہ تو تنخواہ ہی نہیں لیتی, وہ تنخواہ نہیں لیتی لیکن جہاز بھر کے جاپان چلی جاتی ہیں, اور اگر اتنا ہی وہ قوم پر احسان کر رہی ہیں, تنخواہ بھی لیتی, راتوں کی نیندیں بھی حرام کرتی ہیں, 16 گھنٹے کام بھی کرتی ہیں اور پھر تنقید بھی, تو کیا مصیبت پڑی بھی ان کو یہ کام کرنے کی؟ چھوڑیں, استعفیٰ دیں, سائڈ پہ ہو جائیں. بہرحال صورتحال بڑی خراب ہے. بھارت ابھی خبر یہ ہے کہ اگلے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران دریائے چناب کے اندر صورتحال جو اس وقت بنی ہوئی ہے اس سے بھی زیادہ, بلکہ 36 سے 48 گھنٹے بتائے جا رہے ہیں کہ صورتحال اگلے 36 سے 48 گھنٹے مزید تنگ کرے گی, کیونکہ مرالا میں پانی کم ہوتا جا رہا ہے. اس کے بعد چناب سمیت تمام دریا کا پانی پنجد کے مقام پر دریائے سندھ کا حصہ بنے گا, اور وہاں پہ اصل جو تباہی ہے وہاں پہ شروع ہوگی. بہرحال استعفے آنا شروع ہو گئے ہیں, اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ بتایا ہے انٹرنیشنل بارڈر لائن پر پاکستان آرمی کے 2 فوجی سیلاب میں شہید ہو گئے ہیں. تو لہذا یہ صورتحال ہے. اور دوسری طرف علی امین گنڈا پور نے آج ڈرامے بازی کی سپریم کورٹ کے اندر, کیونکہ پاور آف اٹارنی دی نہیں ہوئی تھی, درخواست اگلوں نے اٹھا کے منہ پہ مار دی, اور علی امین گنڈا پور اب کہتا پھر دیکھو میں تو سپریم کورٹ کے پاس بھی گیا ہوں خان سے ملاقات کرنے کے لیے, لیکن سپریم کورٹ نے مجھے ریلیف ہی نہیں دیا, سپریم کورٹ نے جو ہے مجھے انصاف ہی نہیں دیا, میرے حق میں فیصلہ ہی نہیں دیا, درخواست ہی اٹھا کے پھینک دیا, تو اب میں کیا کروں؟ تو لہذا چاہے سیاسی میدان ہو چاہے سیلاب کی صورتحال ہو, ہر طرف تماشا ہی تماشا ہے. پاکستان زندہ باد.